اہل وفا داد جفا کیوں نہیں دیتے, سوئے ہوئے زخموں کو جگا کیوں نہیں دیتے, سوئے ہوئے زخموں کو جگا کیوں نہیں دیتے. اس جشن چراغاں سے تو بہتر تھے اندھیرے, اس جشن چراغاں سے تو بہتر تھے اندھیرے, ان جھوٹے چراغوں کو بجھا کیوں نہیں دیتے, ان جھوٹے چراغوں کو بجھا کیوں نہیں دیتے. جس میں نہ کوئی رنگ نہ آہنگ نہ خوشبو, جس میں نہ کوئی رنگ نہ آہنگ نہ خوشبو, تم ایسے گلستاں کو جلا کیوں نہیں دیتے, دیوار کا یہ عذر سنا جائے گا کب تک, دیوار کا یہ عذر سنا جائے گا کب تک, دیوار اگر ہے تو گرا کیوں نہیں دیتے, دیوار اگر ہے تو گرا کیوں نہیں دیتے. چہروں پہ جو ڈالے ہوئے بیٹھے ہیں نقابے, چہروں پہ جو ڈالے ہوئے بیٹھے ہیں نقابے, ان لوگوں کو محفل سے اٹھا کیوں نہیں دیتے, توبہ کا یہی وقت ہے کیا سوچ رہے ہو, توبہ کا یہی وقت ہے کیا سوچ رہے ہو, سجدے میں جبینوں کو جھکا کیوں نہیں دیتے, سجدے میں جبینوں کو جھکا کیوں نہیں دیتے, یہ جھوٹے خدا مل کے ڈبو دیں گے سفینہ, یہ جھوٹے خدا مل کے ڈبو دیں گے سفینہ, تمہادی برحق کو صدا کیوں نہیں دیتے, اے اہل وفادار جفا کیوں نہیں دیتے, سوئے ہوئے زخموں کو جگا کیوں نہیں دیتے. دوستو یہ خوبصورت تخلیقات سماعت ہمارے مجاہد الاسلام عظیم آبادی کی آواز میں, اس طرح کی خوبصورت تخلیقات آپ کو کیسی لگتی ہیں ہمیں اپنے نئے خیالات اور نئے تاثرات سے ضرور آگاہ کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام سے آپ ہمیشہ مستفید ہو سکیں تو آپ ہمارے چینل روح حیات سینٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں. انہی چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم.